असम पाकिस्तान खास में शहरी संघ के अवाम अभी 2-3 दिन से ये सुनने में आ रहा है कि भाई देखें गंडापुर ने जो स्पीच पीटीआई की है और उसकी मुमासलत बिल्ड की जा रही है कराची में 22 अगस्त 2016 की अल्ताफ़ हुसैन की स्पीच के साथ। और उसमें कुछ लोग ख़ास तौर पे उसको इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी जैसे कि अल्ताफ़ हुसैन ने जो स्पीच की थी 22 अगस्त की, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया था, उसमें और गंडापुर की स्पीच के अंदर कोई मुमासलियत है। देखिए, थोड़ा समझना पड़ेगा। पहली बात तो ये है कि जो अल्ताफ़ हुसैन की 22 अगस्त की स्पीच थी, वो कई स्पीचेस का उनकी तसलसल था। ये स्पीच जो तसलसल था, ये आप समझ लें 2013 के इलेक्शन या उसके आसपास शुरू हो गया था, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन अपसेट थे कि आप क्यों कराची के अंदर पीटीआई को इनरोड बनाने को दे रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात ये थी कि अगर आपको याद होगा कि एन 1946 का जो इलेक्शन हुआ था, जो एमक्यूएम जीत गई थी इमरान इस्माइल को हरा के, उसमें भी शाम को अगर आपको स्पीच याद हो तो उसमें अल्ताफ़ हुसैन ने फिर फ़ौज की तज़ीक उड़ाई थी, जिसमें उन्होंने ज़ाहिर बात है 1971 का रेफरेंस दिया था। और इसके बाद तसलसल के साथ बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जो अल्ताफ़ हुसैन ने अपनी मुख्तलिफ अवाम पॉइंट्स पे स्पीचेस में किए हैं, जो हमें इनके काफ़ी रहनुमा बता चुके हैं। मैं उन रहनुमाओं को बोलूँगा कि भाई आप गुपचे में छुप के ना बैठें, आप पब्लिक में आके बताएं, हिम्मत करें। जैसे मुस्तफ़ा कमाल भाई ने हिम्मत करी है या बेशतर वक़्त नदीम नुसरत भाई ने हिम्मत करी है, आके पब्लिक को बताएं कि क्या हुआ था। जैसे कि ये एन 246 के बाद की इलेक्शन की स्पीच का जो मुझे वाक़या बताया गया, वो ये बताया गया कि जब इलेक्शन जीत रहे थे, आप 3 बजे कन्फर्म हो गया, आप इलेक्शन जीत गए हैं, तो इनको इनके एडवाइज़र्स ने ये बात बोली कि भाई आप एक ऐसी स्पीच करें जहाँ पे आप इस्टेब्लिशमेंट को पैसिफाई करें। आपने अपना पॉइंट प्रूव कर दिया है कि आज भी आप पब्लिक के लाइकिंग में है। कराची में कोई ऐसा डैमेज नहीं हुआ, डेंट नहीं मारी पीटीआई जैसे कि पुट्रे किया जा रहा। और अल्ताफ़ हुसैन ने मेरी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से इस बात को एग्री किया। एमक्यूएम के 3 बड़े रहनुमाओं ने, जिसमें ना फैसल सजवारी हैं, हैदर रिजवी हैं और नदीम नुसरत हैं, इन्होंने बाकायदा स्पीच लिख के दी, मगर ना कि अल्ताफ़ हुसैन उस स्पीच को फॉलो करते। उन्होंने शाम की स्पीच में पतलूने उतार दूंगा 1971 के फिर वो वाक़या करना शुरू कर दिया। तो अगर आप इन चीज़ों को देखें तो ये तसलसल के साथ वाक़यात, तो बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो मुझे भी पता है और आप ख़ुद भी, ज़रा मुश्किल नहीं है, ख़ुद भी ढूंढ सकते हैं, जिसके नतीजे में 22 अगस्त 2016 हुआ। और उसमें बस वो जो एक ट्रिगर था, वो जो उनका, अब उस पर अलग बहस हो सकती है कि उनको किसने इनकरेज किया नारा लगाने के लिए। भाई किसी ने भी आपको इनकरेज किया, आपको ये नारा नहीं लगाना चाहिए था। आप माशाल्लाह से जय्यद लीडर थे। खुद कॉमन सेंस इस्तेमाल करना चाहिए था कि एक पाकिस्तान के अंदर बैठ के अगर आप इस तरह का नारा लगा, या तो आपने उसके बाद कोई, कहते हैं ना कि कोई रेवोल्यूशन स्टार्ट कर दिया होता, फ़ौरन ही धन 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 शुरू हो जाती, वो तो था ही नहीं। तो ऐसा तो था नहीं। तो उसका नुकसान सिर्फ यही हुआ कि आपकी पार्टी भी आपके हाथ से निकल गई। और हो सकता है कि आपको कुछ लोगों ने ट्रैप किया हो, और बिल्कुल हो सकता है, मगर आपको ये अपनी स्ट्रेटजी अपनी बचा के रखनी चाहिए थी। अब लोग कंपेयर कर रहे हैं उसको पीटीआई की इन हालिया तकरीरों से। तो देखें भाई, अगर पीटीआई ने कोई गलत स्टेप उठाया, अगर पीटीआई ने, आप इमरान खान ने जो एग्रेशन दिखाया इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, उससे कॉन्सिक्वेंस में क्या हुआ, इमरान खान की गवर्नमेंट चली गई। 9 मई दिखाया, जो कि बहुत बड़ा सानिया है पाकिस्तान के लिए। लोग 12 मई करते थे, 9 मई 12 मई से कोई 10 गुना बड़ा सानिया है, ठीक है। तो अब वो जो हुआ वाकया, उसके बाद आपने देखा पीटीआई के साथ क्या हाशर हुआ। अब वो एक अलग बात है कि पीटीआई की पब्लिक सपोर्ट है, लोगों ने फिर भी उनको 8 फरवरी को निकल के वोट डाला है, सही है। लोगों ने फिर भी कल परसों के जलसे के अंदर इतनी रुकावटों के बावजूद, जो कि मुझे नहीं समझ में आता क्यों लगाई जा रही थी, आप नहीं लगाते, लोग फिर भी पहुंच जाते। 1-2 लाख, 1 लाख 50,000, 40,000 का फ़र्क पड़ जाता, सर को फ़र्क नहीं पड़ना था उसमें। मगर उसके बावजूद जलसा किया, वो लोगों ने अपनी सपोर्ट तो है ना, आप उसको डिनाउंस नहीं कर सकते। मगर एट द सेम टाइम अगर उस जलसे के अंदर ऐसी तकरीर की गई जो पाकिस्तान की आर्मी की हद तक में है, उनकी बेइज्जती करने के मुकाबले हैं, और वही बातें कर रहे हैं कि जी हम 71 में यूँ कर देंगे, तो आप देख लें उनके साथ भी वही होगा, हो सकता है वही हो रहा है, और हो रहा है। जैसे मैं बात कर रहा हूँ जो कि एमक्यूएम लंदन के साथ हुआ। अब फ़र्क ये था कि जब एमक्यूएम के कायद ने जब पाकिस्तानी, बस अभी तक जो पीटीआई का और एमक्यूएम लंदन का जो स्ट्रैटेजी है, उसमें अभी तक पीटीआई ने पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया नहीं है। मगर अगर ये जो स्पीच हुई है गंडापुर की, उसमें जो उसने 1971 का रेफरेंस दिया है कि क्या आप चाहते हैं कि हम 71 का हम आपको 71 की याद बुला देंगे, तो अभी तक समझ नहीं आ रहा कि उन्होंने क्या पाकिस्तान को धमकी दी है,
کیا بتانے کی کوشش کی ہے انہوں نے، یہ سمجھ نہیں آ رہا. اگر وہ تھوڑا ابھی اب کلیئر کر دیتے کہ جی نہیں میں تو ایسی مذاق کر رہا تھا، میں تو ایسی کوئی بات نہیں کر رہا تھا، یا معافی مانگ لیتے ہیں تو شاید معاملہ دب جائے. مگر اگر وہ اس طرح کی کوئی مزید بات کرتے ہیں تو یا تو عمران خان ان کو ڈیناؤنس کر دیں گے، ڈسٹینس کر لیں گے، اور اگر وہ اس بات کو تائید کرتے ہیں تو یہ خطرے کی بات ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ پاکستان مرد آباد آپ نے کہا نہیں کہا، آپ نے دھمکی تو وہی دے دی. تو اس کے بعد کیا ہوگا یہ تو پھر فوج جانے اور ادارے جانے اور پی ٹی آئی جانے. بالکل اسی طرح کہ جس طرح اداروں نے ایم کیو ایم کو ایک واضح لائن دے دی تھی کہ اگر آپ نے ایم کیو ایم چلانی ہے تو آپ کچھ فیصلے کریں، اور وہ فیصلے کرنے پڑے، جس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ اس وقت کی ایم کیو ایم کی قیادت نے الطاف حسین سے ڈسٹینس کریٹ کر لیا. جو ایم کیو ایم پاکستان کے اندر پہلے سے موجود تھے، ایم کیو ایم پاکستان بن گئی. اس میں ظاہری بات ہے اس وقت جو کلیدی کردار تھے وہ خالد مقبول تھے، فاروق ستار تھے، فیصل زواری وغیرہ تھے. اس وقت مصطفیٰ کمال انیس بھائی جو تھے وہ تو ایم کیو ایم میں تھے ہی نہیں، وہ تو پی ایس پی کے اندر تھے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے فیصلہ کر لیا. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ بالکل آپ لوگ بیٹھ کے ووانگے دھل کہہ دیتے ہیں دیکھیں جی ان کے ساتھ یہ ہوا، انہوں نے یہ اسپیچ کی تو دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوا. بٹ ٹھیک ہے، ابھی تک ان کی کوئی مسنگ پرسن کی لسٹ نہیں بنی ہے، حالانکہ وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہیں. ابھی تک ان کی ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ نہیں ہوئی ہے، حالانکہ وہ کلیم کرتے ہیں کہ اکنامی کے بعد ہوئی ہے بقول ان کے، مگر خیر وہ کوئی واضح ثبوت دے نہیں پائے. تو ہم نہیں چاہیں گے ایز اے پولیٹیکل ورکر کہ اگر کوئی ظلم ہمارے ساتھ ہوا ہے کہ ہمارے آج بھی کارکنان غائب ہیں یا ہمارے آج بھی ایکسٹرا جوڈیشلی لوگ مار دیے گئے ہیں، تو خدا نہ خاصہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی یہ ہو. اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ وہ ظلم ہو جو کہ ایم کیو ایم میں یا کراچی کے مہاجروں نے اتنے سال تک سیاست کے نام پہ یا آپریشن کے نام پہ 90s کے بعد سے کراچی کے اندر وہ سلسلہ دیکھا ہے. یعنی کسی کے ساتھ بھی نہیں چاہیے، وہ وقت کسی کو نہیں دیکھنا چاہیے. اور پی ٹی آئی والوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ دیکھیں بھائیوں، مجھے پوری ہمدردی ہے آپ کے ساتھ، مگر آپ کو اپنی جو بھی لیڈرشپ ہے ان کو سمجھانا پڑے گا کہ آپ سیاست میں ہیں، سیاست کریں، ایسی زبان استعمال نہ کریں جو پاکستان کے اداروں کے خلاف بات کرتی ہے. آپ بالکل، میں بار بار لکھ چک رہا ہوں، لکھ بھی رہا ہوں، بول بھی رہا ہوں، آپ کا رائٹ ہے پالیٹکس کرنا. اور مجھے خوشی ہے کہ پڑھے لکھے لوگ جو ماضی میں سیاست کو غلط کہتے تھے وہ سیاست میں آگے آ رہے ہیں اور اپنا کنٹریبیوشن دے رہے ہیں. اور میں اداروں سے بھی اپیل کروں گا کہ ان لوگوں کو سسٹم میں رہنے دینا چاہیے، نہیں ان کو آؤٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ملک کے وفات کے اندر ہیں کہ ایسے لوگ سیاست میں آئیں اور یہ جو وڈیرا سسٹم ہے یہ پیچھے ہو. مگر ظاہری بات ہے اس کے کچھ قواعد ضوابط ہیں، وہ آپ کو فالو کرنے پڑیں گے. اس میں کم سے کم پاکستان کے اداروں کو آپ گالیاں نہ دیں. آپ تنبیہ بالکل کر سکتے ہیں جیسا مجھے لگتا ہے، مگر یہ کہ ہر چیز ایک پیار سے محبت سے بھی ہوتی ہے. تو یہ چیز ذرا ذہن میں رکھیں. مگر یہ کہ جو کراچی والے ہیں جو ہر چیز کا موقع اٹھاتے ہیں کہ دیکھیں طوفان آیا تو وہ فلاں ہماری وجہ سے آیا تو ہم دیکھیں ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا، ایسا نہیں ہے. آپ کو بہت سال تک اسپیچز آپ نے کری ہیں، الطاف حسین ریکارڈ پہ موجود ہیں، ٹی وی پہ آ کے گالیاں دی ہیں انہوں نے کئی دفعہ، صحیح ہے، اور کئی سال تک تنبیہ کرتے رہے ہیں. ان کی بہت سارے واقعات ہیں، بہت سارے لیڈر ہیں پتہ نہیں کیوں نہیں بات کرتے، وہ یا تو وہ ڈرتے ہیں یا وہ obliged ہیں. وہ اس کا بہت اچھا ہے کہ جی ہم اپنے محسن کے خلاف بات نہیں کر سکتے. تو پتہ نہیں اگر کیا مطلب محسن اگر غلط طرف جا رہا ہے تو آپ اس کی تنبیہ کریں، ورنہ یہی ہوگا کہ آج آپ سیاست سے باہر ہوں گے، کراچی جو ہے وہ تبذب علی کا حال شکار ہو جائے گا. تو اتنی سی بات کرنی تھی، میں یہ سوچا کہ یہ پوائنٹ کر دوں، اور اللہ کرے یہ معاملہ جو سیاسی چل رہا ہے یہ تھمے اور ہوش کے ناخن لینے چاہیے پی ٹی آئی کو. اور مجھے حالانکہ کبھی کبھار لوگ بولتے ہیں کہ یار آپ ہمدردی کیوں دکھا رہے ہیں پی ٹی آئی والوں کے ساتھ، آپ ہمدردی اس لیے دکھا رہے ہیں، حالانکہ انہوں نے ہماری شکایتیں بھی کری ہیں ایک زمانے میں. ہمیں پتہ ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جن لوگوں سے آپ نے شکایتیں کی انہوں نے بتایا نہیں ہوگا؟ ہمیں سب بتایا کہ کس نے کس کی کیا کس وقت کون سی شکایت کری تھی، سب پتہ ہے. مگر کوئی بات نہیں، ہم تو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتے ہیں. آج جو آپ نے کیا ہوگا وہ آپ آج کاٹ رہے ہوں گے. آخری بات، ایک بہت زبردست پوائنٹ کسی نے بولا، میں نے کسی سے پوچھا کہ یار کیا وجہ ہے کہ لاہور کے لوگ آج بھی پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالتے ہیں؟ نواز شریف اتنا کیا ہے، مطلب 10 گنا کراچی سے زیادہ کیا ہے. الطاف حسین نے اس کا عشر اشیر کیا تھا کراچی کے لیے، مصطفیٰ بھائی نے اس کا عشر اشیر کیا تھا، تو آج بھی لوگ لائل ہیں کراچی کے. لاہور کے لوگ کیوں نہیں لائل ہیں نواز شریف کے ساتھ؟ لائلٹی کا ایشو ہے کچھ اور ہے. ایک بہت زبردست زاویہ دیا ایک ساتھی نے، انہوں نے کہا دیکھو یار ایک ایکچولائزیشن ہوتی ہے، حالانکہ ہو سکتا ہے لاہور کے لوگوں کی وہ بیسک نیڈز ایڈریس ہو گئی ہیں، اور تو اس کی وجہ سے اب انہوں نے نظریاتی طور پہ سوچنا شروع کیا. کراچی کو اسی لیے شاید ذبح الحالی کا شکار چھوڑا گیا ہے کہ جب تک یہ اپنی بیسک نیڈز میں اسٹرگل کرتے رہیں گے تو اپنی نظریاتی سوچ نہیں لائیں گے. اور وہ نظریاتی سوچ سے شاید کچھ لوگ ڈرتے ہوں، یا سندھ لیول پہ یا اس سے بڑے لیول پہ. اسی کے ساتھ سوچ کو چھوڑتے ہیں، آئندہ سوچ پہ ضرور بات کرتے رہیں گے. دانش بھائی کو اجازت دیجیے، اور اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے پاکستان کا حامی ناصر ہے، اور ہماری فوج کا حامی ناصر ہے، اور ہمارے ملک کا حامی ناصر ہے. پاکستان زندہ باد.